الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين محترم عابد شاہد بخاری صاحب، پریزیڈنٹ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن، پروفیشنل گروپ کے صدر محترم حامد خان صاحب، پورے پاکستان سے تشریف لائے ہوئے بک لائن بھائی نگان، خصوصی طور پہ ممبران پنجاب بار کونسل، ایک کثیر تعداد میں یہاں پہ تشریف لائے، اس کے ساتھ ساتھ تحصیل بار ایسوسی ایشن، ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن، ان کے سیکرٹری ستون صاحبان پورے پنجاب سے یہاں پہ تشریف لائے، میں دل کیا تھا کہ میں ان سے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ آج اس موضوع کے اوپر ہم نے اکٹھے ہو کے ایک یونینیمس ریزولوشن پاس کیا ہے، اس بات پہ اکٹھے ہو کے ہم نے ڈیلیبریشن کی ہے، وہ آئین اور قانون کی پاسداری ہے۔ یہاں پہ موجود ہر شخص جو کالا کوٹ پہنتا ہے، جو عدالتوں میں اپنے کلائنٹس کے لیے ان کی بات کو عدلیہ کے سامنے پیش کرتا ہے، وہ سمجھتا ہے کہ یہ عدلیہ ہے تو اس ملک میں قانون کی حکمرانی رہ سکتی ہے، اور اگر عدلیہ کو ڈی فنکشن کر دیا جائے، عدلیہ کو ایک سازش کے تحت بدنام کر دیا جائے، تو پھر اس میں نہ آئین ہوگا، اس ملک میں نہ قانون ہوگا۔ ابھی مجھ سے پہلے مقررین نے اس بات پہ بڑا واضح طور پہ اپنا موقف دیا کہ یہاں پہ ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت الیکشن پروسیس کو ڈیلے کرنے کے لیے سپریم کورٹ کی ججمنٹ کو سسپینڈ کرنے کے لیے یہ سوچی سمجھی سازش کے تحت روزانہ کوئی نہ کوئی نیا بہانہ تلاش کرتے ہیں، کبھی لائن آرڈر کی سچویشن بنائی جاتی ہے، کبھی چادر اور چار دیواری کی تقدس کو پامال کیا جاتا ہے، تو کبھی فنڈ کے نہ ہونے کا رونا لایا جاتا ہے، کبھی دہشت گردی کی آگ میں فرار اختیار کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ یہ تمام ہتھکنڈے پوری طرح سے ایکسپوز ہو چکے ہیں، نہ تو یہ ملک اس بات کا متحمل رہ سکتا ہے کہ یہاں آئین کی بالادستی نہ ہو، آئین کے مینڈیٹ کو پامال کیا جائے۔ اس دستور کے اندر موجود ہے کہ جب اسمبلیاں ڈیزالو ہوں گی تو اس کے بعد 90 دن کے اندر الیکشن ہونا ہے۔ سپریم کورٹ کا واضح حکم آیا جس کے اندر حکومت نے اپنی ساری مسئلہ پیش کی تھی، ان کو ٹرن ڈاؤن کرنے کے بعد ایک حکم دیا گیا، اس حکم کو ہمیشہ پرسپیکٹ کیا گیا۔ کبھی میں نے جیسے کہا آخری حد تک ایک جوائنٹ سیشن بھی بلایا جاتا ہے، اس جوائنٹ سیشن میں چند تقاری ہوتی ہیں اور اس کے بعد الیکشن کمیشن وہ نوٹیفکیشن واپس لے لیتا ہے، پھر وہاں پہ توجہ پیش کی جاتی ہے کہ محترمہ میرے بٹر فیک سبا کی اسیسینیشن اور ان کی شہادت کے بعد بھی الیکشن جو ہے وہ آگے گیا تھا۔ تو کبھی کانسٹیٹیوشن کو پڑھ بھی دیا کریں، آئین کے اندر اس ملے کو لیجیٹیمیسی دینے کے لیے 18th امینڈمنٹ کے اندر آرٹیکل شامل کیا گیا تھا
نہیں جس کے اندر اس ضلعے اور محبت کی گئی تھی، اور اگر یہ نہ کی جاتی تو شاید کسی وقت بھی یہ سوال اٹھایا جاتا کہ آئین کے اندر دیے گئے وقت سے ہمارے پاس اس وقت لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بھی بہت اچھی ہو جائے گی، اس وقت ہمارے پاس وسائل بھی سارے پورے ہو جائیں گے۔ کون سی ایسی چیز ہے جو یہ اجازت دیتی ہے؟ ہم یہاں اٹکے ہوئے ہیں جس طرح سے اس بات کو کنڈیم کرنے کے لیے کہ جس طرح ون بائی ون کر کے سپریم کورٹ کے ججز کو منائی کیا جا رہا ہے، اس بات سے متحد لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں پہلے بھی کہتا رہا ہوں کہ جب اس کالے کوٹ کی عزت کی بات ہوگی، جب اس کالے کوٹ کی تقریب کی بات ہوگی تو پھر ہم اس کالے کوٹ کے ساتھ ہیں، پھر ہم اپنی بات کونسل کے ساتھ ہوں گے، پھر ہم اپنی بات ایسوسیشن کے ساتھ ہوں گے، پھر اس کالے کوٹ کے ساتھ ہوں گے۔ یہ جو اللہ پاک نے منصب میں عطا کیا ہے یہ اس کالے کوٹ کی ڈگنیٹی کو برقرار رکھنے کے لیے دیا گیا ہے، اور ہم لوگ ان شادی ادا کرتا ہوں کہ آپ نے آگے اس ملک کی تاریخ میں اپنا نام لکھوایا ہے، اس ملک میں آئیں